الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الصادق الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين نماز اچھی روزہ اچھا حج اچھا زکات اچھی مگر باوجود اس کے میں مسلمان ہو نہیں سکتا نہ جب تک کٹ مروں سید یثرب کی عزت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہو تمامی کا تو گلے میں ڈال لو توک محمد کی غلامی کا دنیا میں آیا ہوں دنیا کا طلبگار نہیں بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دل جي محبت سان درو شريف اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مجھا محترم دوستو بھائر ہیں بزرگو اج 28 اکتوبر 2020
اربع جی شام سومر جی رات تمہیں سہنہ کمال گڑی محلے میں سیرت امام الانبیاء کانفرنس میں پہنجے رب سائیہ کے راضی کرن جنیہ سنگر تھے ہوں دعا اشل اللہ تعالیٰ تمہیں سانجی ان حاضری کے منظور و مقبول فرمائے یہود و نصارہ ازل کھاں وٹھی کرے اسا مسلمانن جا دشمن ہیں ہر بن یا ٹن سالن کھاں بعد میں کریں سونے رسول جے شان میں گستاخی تا کن کریں صحابہ کرام جے شان میں گستاخی کریں قرآن پاک جی بے حرمتی یہودی نصارہ تا اسان جا تھیائی دشمن رب فرمائیو لن ترضا انکا الیہود ولن نصارا حتی تتبع ملتا اللہ فرمائیو یہودی اے نصارا تمہاں کو کڑھیں بھی راضی پر اسان جا مسلمان حکمران جے کے یہود و نصارہ جی بوٹ پالش تا کن ہکڑی پالش تھی لیا ہے پالش سان چمک لگن دیا پر اساں جا جے کے حکمران ہیں زبان سان ان جا بوٹ چٹن فرانس میں سونے رسول جے شان میں گستاخی تھی کلو کو دین گزرے ہوا پشاور جی مسجد میں دھماکو نمازن جے متھاں حملو قرآن پاک جی بے حرمتی گال سمجھ میں نہ تھی اچے تا اسلامی ملک ہے مسلمانن جو ملک اے اساں جا حکمران کاڈے تھا ونی اللہ سائیں سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ختم نبوت جے لائے چونڈیو یہودین پہرے ڈیاں کا مخالفت کئی جدہیں نبوت بنی اسرائیل کا ہٹھی کرے بنی اسماعیل میں آئی ان ڈیاں کا وٹھی کرے یہودین مسلمانن جے خلاف سازشوں کئیوں مسلمانن کے پروپیگنڈاوں کرے مسلمانن جی مخالفت کرے جہیں جگہ تھے انن کے موقع ملیوا اج ڈیاں تائیں یہود و نصارہ اسا مسلمانن جے خلاف سازشوں کرے اسا مسلمانن جے متا حملہ کرے اسا مسلمانن کے ختم کرن جا ارادہ رکھی رہیا ہیں پر اسا مسلمان انیا تائیں سجاگ نہ تھے یہودین جی ازل کھاں وٹھی دشمن اسماعیل علیہ السلام دے جڑے نبوت آئی سونا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن ان جی پشتمو آیا سائیں جن جاوائی نہیں حضرت عبداللہ کے مارن جا ہیلا بہانا تھا حضرت عبداللہ سونے رسول جو بابو جن جے پیشانی میں سونے رسول جے نبوت جے نور جی لاٹ یہودین ڈٹھو ہن میں سب نشانیوں نظر اچن تھیوں آخری نبی جوں وہ آخری نبی ہن میں پیدا تھیندا چھو نہ ان کے ختم کجے جو آخری نبی پیدا ہی نہ تھی یہودین جب بھی بس عقل ختم چلو رب رسے مت کھسے تورات جا عالم ہویا انجیل جا عالم ہویا سب گال سمجھن پیا تورات میں سونے رسول جو ذکر تورات میں سونے رسول جے صحابہ جو ذکر تورات میں قرآن جو ذکر انجیل میں قرآن جو ذکر انجیل میں سونے رسول جو ذکر سونے رسول جے صحابہ جو ذکر ہر گال منجن پیا پر حسد ساڑ میں اچھی کرے ہر موڑ تے مسلمانن جے خلاف سازشوں کرے مسلمانن کے تکلیفن دینے جو کوششوں پیا
پر اللہ سائیں کے ہی دین غالب رکھنو فرمائیں هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا ولو كره المشركون اللہ فرمائو اے کافرو اے مشرکو اے یہودیو اے نصارو کتری بھی سازشوں کہو کترا بھی ہیلائیں بہانہ کہو ما رب جے طرفا اٹل فیصلو آئے ان الدین عند اللہ الاسلام ما اللہ وٹ جے کرے پسندیدہ دینا دا اسلام آئے ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وفی الاخرت من الخاسرین اللہ فرمائے دین اسلام کو علاوہ جے کو بھی دین ما اللہ جی بارگاہ میں آنی دو کدے بھی قبول نہ کندو ما اسلام اچھن کا بعد میں قرآن اچھن کا بعد میں یہودیت ختم نصارہ ختم ہندو مذہب ختم ادھمت خزم سب شیعوں سب مذہب ختم سب دھرم ختم رب فرمائے اسلام کو سوائے جے کو بھی دین آرین دے لن یقبل منہ کدے بھی قبول نہ تو رب جو اٹل فیصلو آ تو جے کو آخری کتاب قرآن مجید آئے ایو قیامت جے دین تائیں ما اللہ انہ جی حفاظت جی ذمہ واری کھڑی ہے رب جو اٹل فیصلو آئے تو ما پہن جو کو آخری نبی محمد الرسول اللہ موکلو آئے انہ جی جان جی بھی ما عزت قیم دو انہ جی نبوت جی بھی ما اللہ حفاظت جی ذمہ واری کھڑی ہے سونے رسول جے خلاف سنجن جے زمانے میں ہی منافقہ پیدا تھا جے سونے رسول جے ختم نبوت جو انکار کرے مسلمہ قذاب یمامہ جو ہے سونے رسول جا جے کے صحابہ ہویا 1,24,000 ہویا انہن جے مقابلے میں جے کے منافق ہویا مسلمہ قذاب جے اگوانی ہمیں ہوئے بھی 1,00,000 ہویا ہر دور میں انہن یہودن نصارن مسلمان جے مخالفت پر جے کے سونے رسول جا عاشق سونے رسول جا پروانہ ہیں انہن بھی پہنجو وقت ملائے ہوئے صحابہ جی زندگی تے نظر کر تابعین جی زندگی تے نظر کر تبا تابعین جی زندگی تے نظر کر ہن وقت جے علماء جے متا نظر کدے تو کہ سونے رسول جے نبوت جا چوکیدار سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جے زمانے میں یمامہ جے مسلمہ قذاب جڑے نبوت جی دعویٰ کئیں سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جے طرف خط لکھو تائیں من مسلمت الى رسول اللہ من مسلمت رسول اللہ الى محمد رسول اللہ یہ خط اچھے تو مسلمہ جے طرف آجے کو اللہ جو رسول یہ خط بنے تو امام الانبیاء محمد رسول اللہ جے مطا ان الارض زمین نہ تو جی آئے نہ مجھیا ادھو تو کھن ادھو مکرے تو بھی اللہ جو پیغمبر آمان بے اللہ جو پیغمبر مسلمہ جنہیں سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جے خدمت میں خط لکھے ہوا سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں مسلمہ جے خط جے جواب میں لکھے ہوا امیم محمد رسول اللہ الہ مسلمت القذاب ان الارض للہ یورسہا من یشا والعاقبت للمتقین سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن مسلمان دے جن جو نالو اگ میں مسلم آئیو سنجن فرمایا تو مسلمان مسلمان سونے رسول لکھو اے مسلمان ما اللہ جے طرف محمد رسول آیا تو کہ اللہ رسول کرے نہ مکلو باقی زمین جی گال کرے تو نہ زمین تو جی مل گیا تھا نہ ما محمد جی مل گیا تھا ان الارض یورسوہا ان الارض لل زمین جو مالک ہو صرف ہیں صرف اللہ تھوڑو گالائے ہو صحیح زمین جو مالک کہہ رہا تنہی رب فرمائیو للہ ملک السماوات والارض لہو ما فی السماوات وما فی الارض وللہ خزائن السماوات والارض اللہ فرمائیو زمین جو مالک ما اللہ کیرا زمینن جو مالک زمینن جو مالک ہو کیرا تھوڑو جاگو تو صحیح پرے جا مہمان تاں وٹایا لے مہمانن کی خبر ہے تو سجاگ بیٹھاؤ
زمينن جو مالك كير پہاڑن جو مالك كير سمندرن جو مالك كير آسمانن جو مالك كير رب فرمایو له ما في السماوات وما في الارض الله فرمایو زمينن جو مالك ما الله آسمانن جو مالك ما الله جيڪي به شيون آسمانن ۾ آهن جيڪي خزانا آسمانن ۾ آهن انن جو مالك ما الله جيڪي خزانا زمينن ۾ آهن انن جو مالك ما الله سونے رسول صلى الله عليه وسلم نے فرمایا او مسلم کذاب دجال زمین جو نہ مالک تو ان محمد آیا ان الارض لله زمین جو مالک الله هو يورثها من يشاء الله جي مرضي اجي کے زمین جو والي مقرر کرے الله جي مرضي اجي کے زمین جو وارث کرے تو کہ رب نبوت نہ دینی تو کہ رب رسالت نہ دینی تو کوڑو قذاب دجال تو الله جي کڑو بانو ما الله جي طرف محمد رسول نہ صرف رسول نہ الله جو آخری نبی کرے هذا مسائل میں قذاب نبوت جی دعویٰ کئی اللہ جے رسول حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمایو او حبیب ونی مسلم جا حالات معلوم کرے ونی کرے یماما وارن جا حال وال وٹھی اج حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے آئے یماما علاقے جے طرف مسلم قذاب کے خبر پہجی ونی تھی تو مچھڑے محمد جو صحابی حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے آئے جانچ پرتال جے آئے آئے حال وال معلوم کرن جے لائے مسلم قذاب حضرت حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گرفتار کرائے تھے حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلم جے آڈو یہ سینوں تانے کرے اچھی کرے پیش تھے مسلم جے سامو آجزی سان نوڑت سان ہیٹھائی سان سینوں تارے کرے سونے رسول جو صحابی مسلم جے سامو بیٹھوا مسلم قذاب چوے أتشهد أن محمد رسول الله او حبيب دے خبر چھا تو یا گواہی دے تو تا محمد اللہ جو رسول تمہاں بھی گواہی دیو تھا ہت متھے کرے چاہو اشهد اشهد ان محمد رسول الله حبيب بن زيد کے مسلم قذاب چوے تو اے خبر تو ان شے جی گواہی دے تو محمد اللہ جو رسول حبيب بن زيد چوے تو اشهد اللہ الہ الا اللہ واشهد ان محمد رسول اللہ ما گواہی تو دیا اللہ کو سوائے حاجت روا کوئی نہ مشکل کشا کوئی نہ عالم الغیب بقينا مختار كل قينا اشهد ان محمد رسول الله ما گواہی تو دیا تو محمد الله جو رسول مسلم قذاب اگدے چوے تو اتشهد اتشهد اني رسول الله دے خبر چھا تو ان شے جی بھی گواہی دے تو ما مسلم بھی الله جو رسول مجھے بارے میں بھی نبوت جو اقرار کر مجھے بارے میں بھی رسالت جو اقرار کر حضرت حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی جرت کے سلام ان جی بہادری کے سلام تو ایما کئی وڈیرے جاڑو جوان جوان زبان تے کلمہ کفر جو چون دل میں تا ایمان برقرارا دل میں تا ایمانا وڈیرے کے راضی کرن جلائے ظاہری اعتبار سا کفر کیا خان نواب کے راضی کرن جلائے خلاف شریعت کم کیا پر حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جڑے مسلمہ قذاب چویس تو اتشهد انی رسول اللہ چھا موکھے بھی تو نبی کرے منی تو چھا تو موکھے بھی رسول کرے منی تو حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ انہ کانٹ جے کون تو انہ جے کئی
اشارے تے کون تو اچے ان جے تلوارن کھا کون تو ڈجے ان جے تیرن کھا کون تو ڈجے حبیب بن سعید رضی اللہ تعالی نے فرمائے تو ان اسم لا اسمع كلامك ما تکنن کھا بوڑو آیا تو جی گال کون تو سمجھا ما تو جی گال کون تو بودا مسلم قذاب چویسو اتشہد ان محمد رسول اللہ دے خبر محمد جے بارے میں یا قوائی دے تو یا نہ وہ اللہ جو رسول حبیب بن زید چوے تو اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ وری مسلمہ چوے سو اتشہد انی رسول اللہ حبیب بن زید چوے تو انا اسم لا اسمع كلامك ما کنن کھا بوڑو آیا تو جی گال کون تو بدا مسلم قذاب چوے سو اتسمع حازا ولا تسمع حازا اتسمع حازا ولا تسمع حازا مچڑے محمد جی رسالت جی گواہی جو وارو اچھے تو مچڑے محمد جی رسالت جی گواہی جو وقت اچھے تو ان وقت تو جا کم کن کم کرن کن تھا پیا جڑے منجی رسالت جو وارو اچھے تو تو بوڑو تو تھی بنے حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اسم لا اسم ما کنن کھا بوڑو آیا تو جی نبوت بدن جے لائے تیار نہ آیا تو جی رسالت بدن جے لائے تیار نہ آیا تو پیرے نمبر جو کوڑو قذاب ہیں دجال حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمہ قذاب چوے تو او حبیب ان جے انجام جی خبر اتھیان حبیب بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ جرات ای بہادری اسا دلیری اسا مسلمہ جے آلو گالائے تو چے مسلمہ جے آلو ہزاراں جے تعداد میں مجھو ویٹھو اوے تے لکھی کرے ساو تا کھنن اوے تے مسلمہ کان ڈجن تھا اوے تے مسلمہ دے دسن جے لائی بھی تیار نائن پر حبیب بن سعید سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابی جے کو دلیری اسا سان گالائے تو اکھیوں اکھن میں ملائے کرے گالائے تو حبیب بن سعید کے مسلم قذاب چوے تو او حبیب ان جے انجام جی بھی خبر ہی اتھیان حبیب بن سعید رضی اللہ تعالی نے فرمائے تو او مسلم قذاب یہ دھمکیوں نہیں کہیں کافر کے دیندو کر یہ دھمکیوں نہیں کہیں منافق کے دیندو کر یہ دھمکیوں نہیں کہیں مشرک کے دیندو کر ماں تے مٹڑے محمد جو صحابی بھی آیا ماں تے مٹھڑے محمد جو شاگرد آیا ماں تے رب جے متھا کلمہ پڑھیو تم ماں تے رب جی توحید جو اعلان کیو تم مٹھڑے محمد جی ختم نبوت ایمان آندو تم جے جو رب تے ایمان ہوندو آ جے جو رسول جی رسالت تے ایمان ہوندو آ ان جے بارے میں رب فرمایا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نعرہ تکبیر شان مصطفی شان صحابہ غلام رسول میں حبیب بن زید کے مسلم قذاب چوے تو او حبیب ان جے انجام جی خبر تھیا نہ چوے تو مسلم یہ دڑکا ونی کرے بے کہیں کے دے یہ دھمکی ونی کرے بے کہیں کے دے ود میں ود مو جی جان ختم کرے سکے تو ہی تا ہکڑی جان آئے ان یہ جان میں جے کریں اللہ سائیں سو دفعہ ساو جے تلے بھی مٹڑے محمد جی عزت جے متھا گھور کرے چھڑی جڑے حبیب بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ دلیری ہیں بہادری سان ان یہ ظالم سان اکھیوں اکھن میں ملائے کرے ان جے سوالن جو جواب دیندو ونے تو مسلم قذاب کے غصو اچے تو کاوڑ جے دی جلاد سامو بیٹھو ان کے اشارو کرے تو حضرت حبیب بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ جی تلوار سان سجی باں کے زخمی کرے چھڑے تو تلوار سان سجی باں کے جسم کان بھار کرے چھڑے تو مسلم
كذاب چويس اتشهد اني رسول الله دي خبر هاني موكي رسول مني تو يانا هاني موكي رسول تسليم کري تو يانا حبيب بن سعيد رضي الله تعالى فرمائي تو انا اسم لا اسم ما کنن کان بوڑو آیا تو جي گال کون تو بودا تو جي گال بودن جلائي تیار نایا مسلم قذاب جلاد کے اشارو کرے تو حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی بیبان کے تلوار سا جسم کان دھار کرے چھلے تو تنے بھی حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے تو او مسلم تو تا پیرے نمبر جو قذاب ہیں دجالا جان ختم تھی سگے تھی پر ہی ورندو ویندس دنیا چھلیندو ویندس ہی اعلان کندو ویندو مائے اشہد ان محمد رسول اللہ او کلمے پڑھن وارا مسلمان ان یہ کلمے جے کرے تو کے منہ کے کائی تکلیف نہ آیا کلمے جے کرے کو کنڈو بھی نہ لگوا تو ایمان بائی چانس مسلمان صحابہ کرام بائی چوائس مسلمان ہویا انہن جو بابوز کافر ہویا انہن جی اممہ کافر ہویا پہنجا بچہ چھڑیاؤں پہنجا والدین چھڑیاؤں پہنجو وطن چھڑیاؤں پہنجو بنیوں بارا چھڑیاؤں پہنجو مال ملکت چھڑیاؤں پہنجو دن دولت چھڑے کر ان یہ کلمے جے متا جان جو نظرانو دین پسند کن تھا سونے رسول جے عزت جے متا پہنجی جان جو نظرانو دین پسند کن تھا پر سونے رسول جے عزت جے متا عمر بھی برداشت نہ تھا کن حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسلمہ چوے تو دے خبر اتشہد انی رسول اللہ ہانے بھائی باؤں کٹ جی بھائیوں تھے ہانے دے خبر تو جی چھا پوزیشن نہ حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے تو انا اسم لا اسم ما کنن کان بوڑو آیا تو جی گال بدھن جلائے تیار نایا مسلمہ قذاب جلاد کے حکم کرے تو حبیب بن سعید جو پیر تلوار ساں کچھو بنے تو حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی چوے تو اشہد ان محمد رسول اللہ مسلمہ قذاب وری جلاد کے اشارو کرے تو خبیو پیر کچھو بنے تو وہ بھی چوے تو انا اسم لا اسم او مسلمہ قذاب تو جی نبود کے نتو منیا تو پیرے نمبر جو قذاب ہیں دجالا وری مسلمہ قذاب جلاد کے اشارو کرے تو جلاد اکری جنگ کبے چھڑے تو وہ بھی حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ نو چوے تو اشہد ان محمد رسول اللہ مسلمہ قذاب وری جلاد کے اشارو کرے تو کبھی جنگ کٹ جی بنے تھی سجو جسم ٹکڑا ٹکڑا تھی بنے تو پر حبیب بن سعید رضی اللہ تعالیٰ نو جان جو نظرانو ڈائی بنے تو رت جو جترو آخری قطرو جسم میں موجودا جسم میں جے کا ساو لکیہ میں بچتا پو بھی آخر میں پڑھن دو بنے تو اشہد ان محمد رسول اللہ صحابہ کرام سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی ختم نبوت جے کرے سونے رسول جی نبوت رسالہ جے کرے پہنجی جانن جا نظرانہ لئی شجا بے اکڑو واقعہ بدھائیں ابو مسلم خولانی رحمت اللہ علیہ آہے تا سونے رسول جے زمانے جو سونے رسول جے زمانے میں جوان تھو پر سونے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جے مدینے کا گھنے پرے علاقے وارو سونے رسول جی زیارت نصیب نہ تھی ہوئے تابعی تھی گزرے ہوا علائے گھنن صحابہ کرام جی زیارت گیا تھا ابو مسلم خولانی ابو مسلم خولانی رحمت اللہ علیہ اسود انسی سنے رسول اسود انسی بھی نبو جی دعویٰ تھا سنعا علاقے جو ابو مسلم خولانی تابعی کلمہ پڑھی مسلمان تھو صحابہ جی زیارت تھی اسود انسی کی خبر پئی تو ابو مسلم خولانی بھی مچھڑے محمد جو امتی یہ بھی نبوت جے معاملے میں ختم نبوت جے معاملے میں عقیدہ سخت رکھے اسود انسی ابو مسلم خولانی کے گھرایو جی جو ابو مسلم خولانی پاتو اسود انسی کی خبر پئی تو یمامہ جے مسلم قذاب حبیب بن زید سان
كيدو ظلم كيو اسود نصيب جڏهن ڏٺو ته حبيب بن زيد پنهنجا هٿ کٽايا پنهنجو باهو کٽايو پير کٽايو جنگو کٽايو پر کلمي تا هٿ نه پيو کڻي اسود انس وٽ جڏهن ابو مسلم خولاني اچي ٿو اچڻ شرط اچڻ شرط تيل جي تئي تپائي ڪري ابو مسلم خولاني کي ان ۾ باهي ۾ تو اچلائي پر ابو مسلم خولاني رحمت الله عليه جيئن جو باهي ۾ داخل ٿيو الله سائين ان جي باهي کي گل و گلزار بڻائي ڇڏيو يو ابو مسلم خولاني جڏهن باهي ۾ داخل ٿو ٿئي رب جي طرفان ڄڻ ته جيئن ابراهيم عليه السلام جي لاءِ باهي کي حڪم هو يا نار كوني برتن وسلاما على ابراهيم ڄڻ ته رب هتي به ابو مسلم جي لاءِ باهي کي حڪم ڪيو باهي منهنجو سچو عاشق منهنجي محبوب جو سچو عاشق منهنجو بانو چئي ٿو هن کي هن جي وار کي به ونگو ناهي ابو مسلم خولاني جيئن جو باهي ۾ ويو سڄي باهي گل و گلزار بڻجي وئي اسود انس سوچو ته جيڪڏهن هاڻي هن کي پنهنجي شهر ۾ رهڻ ڏيندس اسان جا ماڻهو به خراب ڪري ڇڏيندا ابو مسلم کي چئي توجي سزا اي آهي هاڻي ملڪ بدر ٿي سنا علائقو ڇڏ ابو مسلم خولاني رحمت الله عليه سوچو ته جنهن نبي جي ختم نبوت جي ڪري ملڪ ڇڏايو وڃي ٿو پناه به جيڪڏهن ملندي ته ان محبوب جي شهر مديني ۾ ملندي ابو مسلم خولاني سفر کرے رات جو پنجي زال پنجي اڪڙي ٻ نياڻيون اٿس چار ڄڻا اڪڙي سواري تي سفر ڪندي مسجد نبوي ۾ اچي ڪري پهچن ٿا جيئن جو مسجد نبوي ۾ آيا ته حج دواري نماز جو وقت هيو صديق اڪبر رضي الله تعالی عنہ جو زمانو آ سونو عمر تي نماز پڙهي رهيو آ ابو مسلم خولاني رحمت الله عليه پنهنجي سواري کي مسجد جي ٻاهرون ٻڌي ڪري آيو مسجد ۾ چوي ٿو السلام عليكم ورحمت الله حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنہ مسجد نبوي ۾ نماز پڙهي رهيو هيو نماز جو سلام ورايو هيئين ابو مسلم خولاني رحمت الله عليه وڏي آواز سان چيو السلام عليكم ورحمت الله سونه عمر اڃا جواب ڏيڻ جي لاءِ ان ڏي منهن مس ڪيو وڏي آواز سان نماز ني تي ڪري چوي ٿو الله اكبر حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنہ سمجھي ويو هي باراڙي جو شخص آ پر ان ۾ گڻ ڏاڍا ڀلا نظر ٿا اچن عجيب و غريب قسم جو ماڻهو آ هي ته وڏو مجاهد نظر اچي ٿو ابو مسلم خولاني رحمت الله عليه ٻه رڪعتون نفل نماز پڙهيو آهن جڏهن سلام ورايو اٿئي حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنہ ڀرسان اچي ڪري گوڏو گوڏي ۾ ملائي ڪري چوي ٿو السلام عليكم ابو مسلم چيو وعليكم السلام ورحمت الله عمر پچھا کیس دے خبر کیر جوان کاتھوں آیو آ چی سنا علاقے کو آیو آ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو پچھا تو کرے سدے خبر اساں یا گال بدھی ہوئی سے اساں جو اکڑو یار ہوئو اساں جو اکڑو دل بر ہوئو جن کے اسود انسی بائے میں داخل کئے ہوئو چی ہاوا کئی اکڑو شخص ہوئو جن کے اسد اسود انسی بائے میں داخل کئے ہوئو سونے عمر فرمائو فلانا دے خبر بدھمتا ان یا بائے کے اللہ سائن جیاں ابراہیم علیہ السلام جے لائے گل و گلزار کرے چھڈیو ہو ابو مسلم خولانی ان شخص جے لائے بھی اللہ سائیں بائے کے گل و گلزار کرے چھڈیو ابو مسلم خولانی چوے تو واقعی ان جے لائے بھی اللہ سائیں ان یا بائے کے گل و گلزار کرے چھڈیو ہو سونو عمر ان کا سوال بھی کرے تو ان جے چہرے کے بھی پڑے تو جڑے ابو مسلم خولانی رحمت اللہ علیہ سبنی سوالن جا جواب دئی ویو سونو عمر چوي سو بھلا او تو تا نه او تو تا نه ابو مسلم خولاني رحمت الله عليه حضرت عمر رضي الله عنه چيس اٿي ته بي ڀاڪر ته پائي اڄ مان فخر محسوس ڪيا ٿو ته سونه رسول جي ان امتي سان ملاقات ڪئي آهي جنهن جي لاءِ رب ابراهيم نبي وانگر باءِ کي گل گلزار ڪري ڇڏيو اڄ عزم ڪرين جا الله ختم نبوت جي لاءِ جيڪا قرباني ڏيڻي پئي ڏينداسين جان ڏيڻي پئي ڏينداسين مال ڏيڻ پئي ڏينداسين بچا قربان ڪرڻ پيا ڏينداسين وطن قربان ڪرڻ پيا ڏينداسين
ختم نبوت جي تحفظ جي لائے ریلی رکھے لائے با نومبر سومر جي دین خیر پر پریس خیر پر جمعیت علماء اسلام جي ذلہی دفتر کھاں وٹھی کرے پریس کلب تائیں اج عزم کر انشاءاللہ انہیں یہ شر ریلی میں بشر کر دن ناس نبی کی عزت و حرمت میں مرنا عین ایمہ ہے نبی کی عزت و حرمت میں مرنا عین ایمہ ہے سر مقتل بھی ان کا ذکر کرنا عین ایمہ ہے دراتا ہے مجھے کیا دار و رسن سے ارے نادا نبی کے عشق میں سولی پہ چڑھنا عین ایمہ ہے مجھے کچھ ملہ سے منظور مقبول فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ